السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ناظرین و سامعین، میں حکیم محمد شہاب الدین نوری آج ہم آپ کو ایک ایسی بیماری کے بارے میں بتائیں گے اور اس بیماری سے نجات پانے کے لیے بہت ہی شاندار نسخہ بھی بتائیں گے۔ وہ بیماری ہے دما کی۔ یہ بہت ہی خطرناک بیماری ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق دنیا میں تقریباً 30 کروڑ افراد 30 کروڑ لوگ اس بیماری میں مبتلا ہیں۔ دما کے علاج کے لیے کبھی بھی انتظار نہ کریں۔ جیسے ہی دما کی کوئی شکایت محسوس ہونے لگے بس فوراً ہی اس کا علاج کرائیں، ورنہ آگے چل کر یہ دما آپ کو گھیر لے گا اور آپ کو بڑی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اصل میں دما سانس کی بیماری ہے جسے طبی زبان میں ازما یعنی استھما کہا جاتا ہے۔ اس میں سانس کی نالیاں تنگ ہو جاتی ہیں اور سانس لینے میں بڑی تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ دما کسی چیز کی الرجی یا اور کسی بیماری کی وجہ یا پھر خاندانی وجہ سے بھی ہوتا ہے، یعنی اگر اپنے خاندان میں کسی کو یہ بیماری ہے تو یہ بیماری پھر آنے والی نسلوں تک بھی پہنچ جاتی ہے۔ اس میں تکلیف کیا ہوتی ہے؟ تھوڑا چلے پھرے یا کوئی محنت والا کام کیا تو بس سانس پھولنے لگتا ہے، سینے میں جکڑن کا معلوم ہونا، سانس لینے میں تکلیف ہونا، سانس لینے کے دوران سیٹی کی آواز آنا، کھانسی ہونا، سینے کے انفیکشن کا بار بار ہونا، نیند کے دوران بے چینی ہونا، رات اور صبح ان تکالیف میں زیادتی ہونا۔ اس تکلیف کے بڑھ جانے کا خطرہ اس وقت زیادہ ہو جاتا ہے جب گرد و غبار، دھواں یا مختلف قسم کے کیمیکل یا تیز پرفیوم یا وہ جانور جو گھروں میں پالے جاتے ہیں ان کے بالوں یا ان کے پروں وغیرہ کا جب ناک میں کوئی انفیکشن ہوتا ہے یا ان کے باریک بال ناک میں آ جاتے ہیں تو اس طرح سے یہ بیماری اور تیز ہو جاتی ہے۔ یا کہ پھر جو پودے یا درخت ہوتے ہیں ان پر جو لگانے والا پاؤڈر ہوتا ہے، ڈالنے والا پاؤڈر ہوتا ہے، وہ پاؤڈر جب ناک کی نالیوں میں پہنچتا ہے تو دما کی بیماری تیز ہو جاتی ہے اور مریض اس میں بہت ہی پریشان ہو جاتا ہے۔ دما کے حملے سے بچنے کے لیے اس نسخہ کو آپ ضرور استعمال کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کو کافی فائدہ ملے گا۔ المختصر یہ کہ نسخہ سماعت فرمائیں۔ نسخہ سماعت فرمانے سے پہلے آپ یہ سماعت کریں، میری گزارش کہ آپ سبسکرائب کریں اور شیئر بھی کریں، لوگوں تک پہنچائیں۔ اور اب آپ اس گزارش کے بعد نسخے کو سماعت فرمائیں۔ اس میں جو پہلی چیز ہے وہ ہے گوند کتیرا، دوسری چیز ہے بادیان، اور تیسری چیز ہے اصل السوس، اور چوتھی چیز ہے ہلدی۔ اس میں جو پانچویں چیز ہے وہ ہے تخم ختمی، اور جو چھٹی چیز ہے یہ ہے سپستہ۔ اس میں ساتویں چیز گاؤ زبان ہے، آٹھویں چیز گل بنفسا ہے، نویں چیز مستگی رومی، 10ویں چیز ہے فلفل سیاہ، اور 11ویں چیز ہے کباب چینی۔ ان تمام چیزوں کو برابر مقدار میں لے لیں اور اس کا سفوف بنا لیں، باریک پاؤڈر بنا لیں، اور اس کو استعمال اس طرح کریں کہ صبح 5 گرام اور شام کو 5 گرام اسے استعمال کریں۔ استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ صبح کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے 5 گرام اس سفوف کو آپ استعمال کریں، کھائیں، اوپر سے پانی پی لیں، اور رات میں کھانے کے آدھا گھنٹہ بعد 5 گرام اس سفوف کو کھائیں اور پانی پی لیں۔ اس طرح سے اس کو آپ استعمال کریں، انشاءاللہ العزیز اس کا بہت بہترین اثر ہوگا۔ اس دوا کو اور دیگر امراض کی دوائیوں کو ہمارے یہاں نوری شفا خانہ سے آپ آرڈر دے کر منگوا سکتے ہیں، اور آسانی کے ساتھ آپ تک آپ کی دوا
इंशा-अल्लाह तबारक व तआला पहुँच जाएगी। बहुत सारे लोग याद करते हैं, उन तक उनकी दवाइयाँ ज़िम्मेदारी के साथ पहुँचती हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम तमाम को हर बीमारी से बचाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।